نہ اے اولیاء کرام ہوتے، نہ قطب ہوتے، نہ ابدال ہوتے، سارے جہاں میں کچھ نہ ہوتا، محمد نہ ہوتا، تو یہ صفحہ ہستی میں کچھ نہ ہوتا. ساری کائنات کو بنایا آقا کے صدقے میں، ساری کائنات کو سجایا آقا کے صدقے میں، اس پورے جہان کو روشن کیا آقا کے صدقے میں. آقا نہ ہوتے تو سورج کی روشنی نہ ہوتی، آقا نہ ہوتے تو چاند کی چاندنی نہ ہوتی، آقا نہ ہوتے تو ان دریاؤں کی تکیانی نہ ہوتی، آقا نہ ہوتے تو یہ زمین کی پستی نہ ہوتی، آقا نہ ہوتے تو آسمان کی بلندی نہ ہوتی، آقا نہ ہوتے تو جبریل کی شان نہ ہوتی، آقا نہ ہوتے تو یہ کتابیں نہ ہوتی، نہ تورات ہوتی، نہ زبور ہوتی، نہ انجیل ہوتی، نہ قرآن ہوتا. آقا ہے تو یہ سارا جہاں ہے، آقا ہے تو یہ سورج ہے، آقا ہے تو ساری دنیا، ساری دنیا میں یہ نظام قائم ہے. اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہ ہوتے تو کائنات میں کچھ نہ ہوتا. اور اللہ نے اللہ نے ہمارے نبی کو بھیجا تو اس شان کے ساتھ بھیجا، حضرت آدم آئے تو سبھی بنا کر بھیجا، حضرت عیسیٰ آئے تو اپنی روح بنا کر بھیجا، حضرت ابراہیم آئے تو خلیل بنا کر بھیجا، حضرت موسیٰ آئے تو کلیم بنا کر بھیجا، حضرت اسماعیل آئے تو ذبیح بنا کر بھیجا، لیکن آقا کو جب بھیجا تو اپنا محبوب بنا کر بھیجا، اپنا حبیب بنا کر بھیجا. ایک مرتبہ سارے صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے